لندن میں 90 ہم ایوارڈ کی شاندار تقریب منعقد ہوئی جس نے ستاروں، فنکاروں اور شائقین کو ایک جگہ اکٹھا کر لیا۔ پاکستان سے لے کر دنیا بھر کے معروف فنکار و اداکار لندن کے ویمبلے ارینا میں جمع ہوئے۔ سہر خان نے اپنے دلکش لباس سے سب کی توجہ حاصل کر لی اور تقریب میں ان کے انداز کے چرچے ہونے لگے۔ سہر خان کی ایوارڈ وصول کے لمحات سوشل میڈیا پر چھا گئے اور ہر طرف تعریفوں کے پل بن گئے۔ لندن نے ایک ایسی رات کا مشاہدہ کیا جس میں فن، ہنر اور خوشیوں سے بھری یادیں شامل تھیں۔ اداکارہ ہانیہ عامر بھی توجہ کا مرکز بنی رہی۔ ہانیہ عامر پنک ڈریس میں کسی ملکہ سے کم نہیں لگ رہی تھی۔ اداکارہ نے فوٹو سیشن بھی کرایا جو سوشل میڈیا پر خوب وائرل ہوا۔ تقریب میں نئے اداکاروں کے سامنے ماہرہ خان کا حسن پھیکا نظر آیا۔ ماہرہ بلو ڈریس پہنی دکھائی دی۔ فنکاروں کی شاندار پرفارمنس نے حاضرین کو بھی محظوظ کیا اور کامیڈی و موسیقی کے حسین امتزاج نے سب کو ہنسنے پر مجبور کر دیا۔